الحمد الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله تعالى على سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب وقال الله تعالى في مقام آخر أن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وقال الله تعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا رأيتم الرجل يتعاهد المسجد فاشهدوا له بالإيمان فإن الله تعالى يقول إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب زدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا قال الله تعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في اللهم صل على سيدنا محمد في أول كلامنا وصل على سيدنا محمد في أوسط كلامنا وصل على سيدنا محمد في آخر كلامنا بزرگان محترم عزیز دوست بزرگوں سب سے پہلے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں رب ذوالجلال نے آج کا یہ مبارک دن ہم کو عطا فرمایا کتنے دنوں سے ہمارے دل تڑپ رہے تھے مسجد کی زیارت کے لیے مسجد میں نمازوں کی ادائیگی کے لیے جمعہ کی ادائیگی کے لیے ہم نے رمضان مس کیا ہم نے عید الفطر مس کی اور دل تڑپتے رہے آج اللہ کا ہم کروڑ ہار کروڑ دل کی گہرائیوں سے شکر ادا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آج مبارک دن کے اندر جمعہ کے مبارک اجتماع میں اللہ کے گھر میں اللہ نے ہم کو جمع ہونے کا موقع عطا فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کروڑ ہا کروڑ صلاۃ السلام ہو کہ جنہوں نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد مسجد کی فکر فرمائی راستے میں قبا میں قیام فرمایا قبا کے اندر مسجد کی فکر فرمائی تو ایمان والے جہاں بھی ہوتے ہیں ایمان والوں کا تعلق قلب مسجد سے اٹکا ہوا ہوتا ہے یہ ایمان کی علامت ہے حدیث پاک جو آپ کے سامنے پیش کی حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ اس نے ارشاد فرمایا کہ جب تم کسی شخص کو دیکھو کہ وہ مسجد میں آتا ہے جا رہا ہے مسجد سے تعلق رکھتا ہے فاشہدوا لہ بالایمان تم اس کے لیے ایمان کی شہادت دو کہ ایمان والا شخص ہے اس لیے کہ خود قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر اللہ کے گھروں میں اللہ کی مسجدوں میں وہی لوگ آتے ہیں کہ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں تو بزرگوں دوستو الحمدللہ اللہ کا جتنا بھی ہم احسان مانیں جتنا بھی شکر ادا کریں دل کی گہرائیوں سے ہم اللہ کا شکر ادا کریں کہ رب ذوالجلال نے اپنی رحمت کے دروازے اپنے گھر کے دروازے ہمارے لیے کھولے ہیں اب یہ دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مرتے دم تک اللہ پاک ہم کو مسجدوں سے متعلق رکھے
اور اللہ رب العزت سے ہم یہ عہد کریں اور یہ عہد و پیمان کریں کہ اللہ کتنے زمانے تک ہمارے دل تڑپتے رہے, مسجدوں کی زیارت سے ہم محروم رہے, مسجدوں میں نماز باجماعت ادا کرنے سے ہم محروم رہے. اے اللہ آپ نے ہم کو الحمدللہ نعمت ادا فرمائی. مشہور ہے قدر نعمت بعد زوال, ایک چیز جب ایک نعمت جب زائل ہوتی ہے جب حاصل ہوتی ہے تو حاصل ہونے کے بعد اس کی قدر معلوم ہوتی ہے اور اس کی قدر ہوتی ہے. تو اللہ کرے ہمارے دلوں کے اندر مسجدوں کی جو محبت تھی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے الحمدللہ یہ مسجدیں کھولی ہیں, اس کی برکت سے ہمارا تعلق جتنا پہلے مسجدوں سے تھا کروڑ درجے زیادہ ہو جائے, لاکھوں درجے زیادہ ہو جائے. ہم عہد کریں اور یہ عہد کریں کہ اللہ پاک کی اس نعمت کا ہم دل سے قدر کریں گے. اور قدر کیا ہے؟ قدر یہ ہے کہ اب ہم بغیر کسی شرعی عذر کے گھر میں نماز نہیں پڑھیں گے, ہر نماز بعض نماز مسجد ہی میں آ کر پڑھیں گے. اور یوں سمجھے کہ بس اللہ نے اپنے رحمت سے اپنے فضل سے ہمارے لیے وہ مسجد کھول دی ہے کہ جہاں حقیقت میں مسجد میں پہنچنے کے بعد جماعت کا جو حقیقی ثواب ہے, ٹھیک ہم گھر میں پڑھ رہے تھے انشاءاللہ محروم نہیں ہے, اللہ رب العزت انشاءاللہ ضرور بھی ضرور ہم کو گھروں میں جو نمازیں پڑھیں قبول فرمائیں گے اور قبول فرمائیں انشاءاللہ, رمضان قبول فرمائیں. مجبور سے ہم دل تڑپ رہے تھے مسجد میں سے مگر دل ہمارے مسجدوں میں اٹکے ہوئے تھے, تو ہم نے گھروں میں نماز پڑھی, جماعت کے ساتھ نماز پڑھی, جیسی بھی نماز پڑھی انشاءاللہ وہ جماعت والی نمازیں قبول ہیں. مگر اب نہیں دوستو بزرگوں, اب اللہ پاک نے حقیقی چیز دے دی. اب دعا کرے کہ اللہ اس مسجد کو کھلا ہوا رکھے, تمام مساجد کو کھلا ہوا رکھے اور ایمان والے کا تعلق مسجدوں سے ایسا مضبوط ایسا اسٹرانگ ہو جائے جو پہلے تھا اس سے کہیں زیادہ ہو جائے, اور ان کو مسجد کے بغیر چین نہ آئے. جس طریقے سے ایک نعمت بڑی تمناؤں کے بعد جب ملتی ہے, بڑی محنتوں کے بعد جب ملتی ہے, اور حقیقت میں سب نے دعائیں کی ہیں, رمضان المبارک میں شاید ہی کوئی خالی رہا ہوگا ماں بہنوں میں سے, ہمارے بزرگوں میں سے, ایمان والوں میں سے, کہ جس سے یہ دعا نہ کی ہو کہ اللہ مسجد کے دروازے کھلے ہوتے تھے ہم مسجد میں جاتے, جلدی سے جلدی اللہ مسجد کے دروازے کھول دیجیے, مسجدوں کو کھول دیجیے. بڑی تمناؤں کے بعد, بڑی دعاؤں کے بعد, نہ معلوم کتنے لوگوں نے کتنے آنسو بہائے ہوں گے, کتنے لوگوں نے اللہ کے سامنے آہوزاری کی ہے اور کتنے لوگوں نے اللہ کے سامنے توبہ کی ہے. اس توبہ کی برکت سے, آہوزاری کی برکت سے, دعاؤں کی برکت سے, آنسوؤں کی برکت سے الحمدللہ یہ مسجد کے دروازے کھلے ہیں. اب اس کی قدر یہی ہے کہ میں اور آپ سب مل کر عہد کریں اس وقت اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کہ کبھی بھی کوئی نماز ہم بلا عذر کے گھر میں نہیں پڑھیں گے. انشاءاللہ فجر ہو کہ عشاء ہو, عصر ہو کہ مغرب ہو, گھر میں ہیں تو ہم مسجد میں آئیں گے. مسجد کے بغیر ہم کو چین نہ آئے, اب مسجد کے بغیر ہمارا دل کہیں بھی دل نہ لگے. المؤمن فی المسجد قسم کے فی السماء فی الماء, مومن مسجد کے اندر آ کر اس کو ایسا سکون ملتا ہے جس طرح کہ مچھلی کو پانی کے اندر ملتا ہے. آج الحمدللہ ایمان والوں کے چہرے نورانی ہے, دل کھلے ہوئے ہیں, گلاب کا پھول جس طرح کھلا ہوا ہوتا ہے آج ایمان والوں کے دل کھلے ہوئے ہیں, انتظار کر رہے تھے. الحمدللہ وہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی اور انتظار کی گھڑیاں ختم ہو کر آج الحمدللہ ایمان والوں کا مجمع ہمارے سامنے موجود ہے. اللہ سب کو قبول فرمائے, جو آئے اللہ سب کو اپنی محبتوں سے مالا مال فرمائے, اپنا عشق عطا فرمائے, ایمان کے قدر کی توفیق عطا فرمائے, اللہ کے گھر کے ساتھ صحیح کنیکشن صحیح تعلق نصیب فرمائے, اور رب ذوالجلال ہم کو ایسا ایمان والا بنا دے کہ جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر کے اندر بیان کیا ہے کہ اللہ کے گھر کو اللہ کی مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں کہ جو ایمان والے ہوتے ہیں, جن کا اللہ کی ذات عالی پر ایمان ہے, اللہ ہی سے ان کا پورا تعلق ہے, ان کا یقین ہے کہ ہم کو مرنے کے بعد اللہ ہی کے پاس جانا ہے, زندگی کا ایک ایک مسئلہ ہمارا اللہ ہی سے متعلق ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بغیر ہماری زندگی کا کوئی مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. مرنے کے بعد قبر میں پہنچتے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ میدان محشر کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور انہی کے فضل سے انہی کے کرم سے آج ہم دنیا کے اندر دنیا کی جنت میں جمع ہوئے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم ریاض الجنہ کے پاس سے گزرو تو چل لیا کرو. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ریاض الجنہ کیا ہے؟ وما ریاض الجنہ؟ تو حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ریاض الجنہ یعنی جنت کے باغات. فرمایا کہ جنت کے باغات یہ مسجدیں ہیں. تو الحمدللہ دنیا کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ جنت کے باغ ہم کو عطا فرمایا ہے. اس جنت کے باغ کے اندر ہم آتے رہیں گے جاتے رہیں گے, آتے رہیں گے جاتے رہیں گے, اللہ کی عبادت کرتے رہیں گے, اللہ کے سامنے آ کر اپنی عبدیت کو, اپنے غلام ہونے کو اور اپنے ایمان کے جو اقرار کیا ہے اس کو اللہ کے سامنے ظاہر کرتے رہیں گے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. مسجدوں سے یہ کنیکشن, مسجدوں سے یہ تعلق, مسجدوں سے یہ محبت, مسجدوں کو آباد کرنے کی فکر اور مسجدوں کے تمام کاموں کے اندر شرکت, یہ والنٹیئر بیچارے اللہ ان کو جزائے خیر دے, روزانہ پانچوں نمازوں کے اندر جلدی آتے, اب ہم بھی جلدی آنے کی کوشش کریں, ہر نماز کو تکبیر اللہ کے ساتھ ادا ہو جائے اس کی ہم کوشش کریں.
کہ ماشاءاللہ یہ والنٹیئر حضرات کتنی قربانیاں دے رہے ہیں, پانچوں ٹائم کے اندر جلدی آتے ہیں, آخر میں جاتے ہیں, مسجد کی صفائی کرتے ہیں. یہ تمام کی تمام باتیں انشاءاللہ مسجد سے محبت کی علامت ہے, ایمان کی علامت ہے, ایمان کا پروف ہے, ایمان کی دلیل ہے. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ سے ہم یقین رکھیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے پورا پورا امید رکھیں کہ اللہ آپ نے ہماری زندگی کے اندر اپنے گھر کے اندر ہم کو بلایا, اپنے گھر کے اندر بلا کر آپ کے سامنے سجدہ کرنے کی, آپ کے سامنے رکوع کرنے کی, آپ کے سامنے قیام کرنے کی توفیق عطا فرمائی. انشاءاللہ دنیا کے اندر, دنیا کے اندر اس جنت سے تعلق رکھنے کی برکت سے انشاءاللہ حقیقی جنت میں اللہ تعالیٰ پہنچا دیں گے. اور ایک حدیث میں آتا بھی ہے کہ دنیا کے اندر جتنی مسجدیں ہیں جب قیامت آئے گی تو قیامت کے دن تمام چیزیں فنا ہو جائیں گی, بڑے بڑے پہاڑ فنا ہو جائیں گے, بڑی بڑی بلڈنگیں بالکل زمین دوز ہو جائیں گی, یہ بڑے بڑے پہاڑ پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح پھرتے رہیں گے. مگر ایک حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کے اندر جو مسجدیں ہیں, جو جہاں مسجدیں بنی ہوئی ہیں, وہ تمام کی تمام مسجدوں کو اللہ تعالیٰ ایک جگہ جمع فرما دیں گے. اب ایک جگہ جمع فرمانے کے بعد ان کا انجام کیا ہوگا, دوسری حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان مقامات کو جنت میں داخل فرما دیں گے. تو آج ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, گویا یوں سمجھ لیں کہ ہم الحمدللہ جنت میں بیٹھے ہوئے ہیں. دنیا کے اندر ہمارے لیے اللہ پاک نے جو جنت بنائی ہے وہ مسجد ہیں. اس سے دوست بزرگوں کو اللہ پاک نے بڑی قدر سے اور بڑی تمناؤں سے اور بڑے بڑے آنسوؤں سے اور نیک لوگوں کی دعاؤں کی برکت سے الحمدللہ دروازے کھلے ہیں. اب دعا کریں, ہم دل سے دعا کریں کہ اللہ پاک کبھی بھی ایسا موقع نہ آئے کہ مسجدیں پھر دوبارہ بند ہو جائیں اور مسجدیں کے دروازے ہمارے لیے بند ہو جائیں. اللہ کرے ایسا موقع کبھی نہ آئے, بلکہ ہم اللہ سے دعا کریں کہ اللہ پاک اس مسجد کو آباد کرنے والا بنا دے اور ہم کو ذریعہ بنا دے, آباد کرنے والوں میں ہم کو شامل فرما دے اور آباد کرنے والوں کے اندر ہم کو داخل فرما دے. تو بزرگان محترم, یہ نماز الحمدللہ آنکھوں کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میرے آنکھوں کی چھنٹک نماز, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا قرۃ عینی الصلاۃ. تو جس چیز کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے آنکھوں کی ٹھنڈک فرما رہے ہیں, بتلائیے اللہ کو اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز سے کتنی محبت ہوگی. ہمارے قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کے بیانات کے اندر فرماتے ہیں کہ حقیقت میں اگر کوئی عبادت کہے جانے کے قابل ہے, عبادت تو سب ہے, مگر جو کامل عبادت کہے جانے کے قابل ہے تو وہ نماز ہے. اسے کہ نماز کے اندر انسان اللہ کے سامنے اپنی کامل عبدیت کو پیش کرتا ہے, اپنی فنائیت اللہ کے سامنے پیش کر دیتا ہے. پہلے اطمینان سے بڑے ادب کے ساتھ ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوتا ہے, پھر اللہ کی عظمت اور اللہ کی محبت زیادہ ہوتے رکوع میں چلا جاتا ہے, اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے, اور پھر اس کے بعد عشق الہی کا شعلہ دل کے اندر موجزن ہوتا ہے, سجدے میں پڑ جاتا ہے. اسی لیے سجدہ اللہ کے سوا کسی کے لیے جائز نہیں ہے. سجدے کے اندر جا کر انسان انتہائی درجہ اپنی فنائیت کو, اپنی عبدیت کو, کہ اللہ میں کچھ نہیں ہوں, آپ کے سامنے مٹی میں پڑا, بلکہ اصل سجدہ وہی ہے, اگر موقع ملے ہم مٹی پر سجدہ کریں, زمین پر سجدہ کریں. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پوری حیات مبارکہ کے اندر, پوری حیات مبارکہ کے اندر مسجد نبوی کے اندر فلور تھا, مٹی تھی, گھاس تھی, نہ کوئی پتھر تھا, نہ کوئی ٹائل تھا اور نہ کوئی کارپیٹ تھی. تمام حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لاتے تھے اور مسجد کے زمین کے اوپر سجدہ فرماتے تھے. تو حقیقت میں سجدہ وہی ہوتا ہے کہ انسان مسجد زمین پر کر رہا ہو. کبھی ہم کو موقع مل جائے تو اپنے یارڈ کے اندر سمر کا زمانہ ہو تو پتھر پر اور یارڈ پر اور زمین پر سجدہ کرے. انسان کی پیشانی سجدے میں جانے کے بعد پیشانی جو ہے خاک آلود ہو رہی ہو اور حقیقت میں اس کی پیشانی کے اوپر مٹی لگ رہی ہو, یہ اس کی انتہائی درجہ عبدیت کی علامت ہے. خیر الحمدللہ کارپیٹ ہے, مسلح ہے, نماز پڑھنا بالکل جائز ہے, لیکن بہرحال دوست بزرگ کو انسان مسجد میں آئے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ بس ہم سب کو نمازی بنا دے, مسجد کے آباد کرنے والا بنا دے. واخر دعوانا الحمد للہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اشهد ان لا اله الا الله
أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمد رسول
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Buzurgan al-Muhtaram. قربانی کا زمانہ آ رہا ہے ہر سال ہماری مسجد میں قربانی کا انتظام ہوتا ہے اس سال بھی الحمدللہ انتظام ہے آسام کے اندر قربانی کے لیے فل جانور 180 180 پاؤنڈ ہے اور اس میں شیر کا بھی انتظام ہے ایک شیر جو ہے 30 پاؤنڈ کا رکھا گیا ہے ایسے 180 کے اعتبار سے ون شیر 25 پاؤنڈ 72 پینس ہوتے ہیں تقریباً مگر جیسا گزشتہ سالوں میں ہوتا تھا کہ ایک جانور کے اندر ہمارے شیر 6 رکھے جاتے ہیں اور اسی اعتبار سے 30 پاؤنڈ رکھے گئے اس میں ساتواں جو حصہ ہوتا ہے جس میں تمام 6 شریک رہیں گے 6 کا اس میں حصہ رہے گا نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے لیے لہذا 6 ہم ساتھی ہوں گے اور اس میں ساتواں حصہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا اس اعتبار سے ون شیر 30 پاؤنڈ کا ہوگا تو گویا کہ آپ کے حصے کے 25 پاؤنڈ 72 پینس ہوں گے تقریباً اور آپ کا وہ حصہ جو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے میں ڈالا جائے گا وہ 4 پاؤنڈ 28 پینس ہوں گے تقریباً تو آسام کے لیے فل جانور 180 ہے اور ون شیر 30 پاؤنڈ ہے اور دوسری جگہ پر قربانی کے لیے ہمت نگر میں یا جہاں موقع ہوگا اس کے لیے 105 پاؤنڈ ہے یہ پیسے جو ہیں آج جمعہ کے دن تو کلیکٹ نہیں کیے جائیں گے البتہ روزانہ عصر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد مدرسے کے ہال کے اندر جو ذمہ دار ہیں مولوی محمد وغیرہ وہ انشاءاللہ موجود ہوں گے آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں عصر کے بعد مغرب بعد ڈیلی الحمد لله الذي يضاعف الأجر للصابر ويزيد النعم للشاكر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المؤمنون وأيها المصلون
اعلموا أن من آداب المعاشرة الإسلامية إصلاح الجنان باعتياد الشكر والصبر على ما قضى به الرحمن. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصبر نصف الإيمان. وقال عليه السلام: أفضل الأعمال ما أكرهت عليه النفوس. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأنصار فقال: أمؤمنون أنتم؟ فسكتوا. فقال عمر رضي الله تعالى عنه: نعم يا رسول الله. قال: وما علامة الإيمان؟ وما علامة إيمانكم؟ قالوا: نشكر على الرخاء، ونصبر على البلاء، ونرضى بالقضاء. فقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: مؤمنون أنتم ورب الكعبة. يا الله يا رحمن، ما قضيت لنا إننا راض بقضائك، وإننا نشكر على أبواب المساجد، على فتح أبواب المساجد. اللهم افتح لنا أبواب مساجدك أبدا أبدا يا الله، بفضلك ومنك ورحمتك يا كريم. أعوذ بالله ونشكرك على هذه النعمة الجليلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لئن شكرتم لأزيدنكم، ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم، ملك بر، رؤوف رحيم. فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. قال الله تبارك وتعالى: إن الله ملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. اللهم في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. يا الله يا أرحم الراحمين، ارحمنا وارحم جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم لك الحمد ولك الشكر على نعمته الجليلة، ولك الشكر على أنت افتح لنا أبواب رحمتك وأبواب مساجدك. اللهم افتح لنا أبواب مساجدك أبدا أبدا يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا معهم. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأقوى وأكبر. صفحہ بھائی اس طرح بنائے کہ آپ کی ایلی جو ہے پاؤں، یہ براؤن لائن، سیکنڈ براؤن لائن پر ہو، تاکہ کم از کم ہماری سب کی لائن ایک ہو جائے. السلام علیکم. All my brothers are humbly respected to put the heels on the second line of the saf. Alhamdulillah, we'll be performing our sajdas on the musalla, but if our feet are not, you don't have to put your feet on the musalla, put your feet on the line. Yeah, the second line. You don't have to pull your musalla. Jazakallah.
Can you stand on the second line of this stuff? Yeah, Jazak. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Could I please have everybody's attention for one moment? Everybody needs to know where they're going to exit from. We have three different prayer halls: the main Jamaat Khana, the Jamaat Khana upstairs, and the hall on the right hand side. All the brothers who are in the main Jamaat Khana, from my right, from here, straight across till the end, your exit is the door in the hall. Your exit is a door in the hall. The rest of the brothers which are on the left hand side, you have two exits, that exit and the exit at the front. Volunteers will guide you how to go. Please don't cut across. There are spaces in between the ribbons for you to go through. Same where the brothers are sat on the chairs, you can go from behind there, there's a passageway. Those brothers who are in a rush and they need to go, we are kindly requested to go in an orderly fashion, nicely, without giving any tickle to anybody. The rest of you who are not in a rush, you have 15 minutes till 2 o'clock. Sit in your place, pray your sunnah, pray your nafal, engage in dhikr. And when there is not enough, when there is not a rush, then you can leave in an orderly fashion. But please listen to what the volunteers are saying. The brothers that are upstairs in the Jamaat Khana, similarly, there will be a ribbon that's across. Those brothers who are on the right hand side, my right hand side of the ribbon, your exit is at the back. And those brothers who are on the left hand side of the ribbon, my left, your exit is the door that you came from. All the brothers that are in the hall, you will exit from the door you entered from. But please listen to what the volunteers are saying and do accordingly, inshallah, that everybody can move and get out smoothly. Secondly, all the brothers, please, once you go outside, keep walking, do not gather, do not socialize, just listen to volunteers and make your way out nicely. Tamam hazrat se guzarish hai ki jitne hazrat mere dai taraf hai, wo hall ke darwaze se nikle. Agar aapko jaldi ho to nikal ja sakte hai, aur agar jaldi nahi hai to 15 minute hai aapke paas. Ab sunnat nafal itminan se pare, zikr mein mashghool rahe aur fir itminan se nikal jaye. Jitne log mere left hand side ke upar hai, unko us darwaze se nikalna hai. Jitne hazrat hall mein hai, unko usi darwaze se nikalna hai jis darwaze se wo aaye. Aur jitne hazrat upar hai, wo piche se nikle ya left hand side se, aur volunteer ki baat sunte rahe. Jazakumullah khaira. اور بھائی دوستو بزرگوں الحمدللہ ہم مسجد میں آئے ہیں بہت مدت کے بعد مسجد میں اللہ ڈونیشن ضرور ڈالتے جائیں آپ کا حصہ انشاءاللہ مسجد کے آباد کرنے والوں میں اس اعتبار سے بھی ہوگا اللہ آپ کی جزائے خیر عطا فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا اللہم صلی علی محمد وآلہ وسلم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم افتح لنا بالخير واجعل باقي امورنا بالخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير اللهم انا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم اللهم انا نسألك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولدينا والمنان اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين رب اغفر لي ولوالديه وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين